The sun was now ascending the sky, blazing on his ledge that faced the south. اب سورج آسمان میں اوپر آ رہا تھا اور اس کے لیج پر چمک رہا تھا جس کا رخ جنوب کی جانب تھا. He felt the heat because he had not eaten since the previous nightfall. اسے گرمی محسوس ہو رہی تھی کیونکہ پچھلی رات سے اس نے کچھ نہیں کھایا تھا. He stepped slowly out to the brink of the ledge, and standing on one leg with the other leg hidden under his wing, he closed one eye, then the other, and pretended to be falling asleep. وہ آہستہ آہستہ قدم بڑھاتے ہوئے چٹان کے کنارے تک آیا. ایک ٹانگ پر کھڑا ہو کر دوسری ٹانگ اس نے اپنے پروں میں چھپا لی اور ایک ایک کر کے اپنی آنکھیں بند کی اور نیند میں سونے کا دکھاوا کرنے لگا. Still they took no notice of him. تب بھی کسی نے اس کی طرف توجہ نہیں دی. He saw his two brothers and his sister lying on the plateau dozing with their head sunk into their necks. اس نے اس کے دونوں بھائی اور اس کی بہن کو اپنی گردن میں سر پھنسائے اونگتے ہوئے دیکھا. His father was preening the feathers on his white back. اس کے والد اپنی پیٹھ کے سفید پروں کو اپنی چونچ سے سنوارنے میں مشغول تھے یا صاف کرنے میں مشغول تھے. Only his mother was looking at him. صرف اس کی ماں اس کی طرف دیکھ رہی تھی. She was standing on a little high hump on the plateau, her white breast thrust forward. وہ چٹان کے تھوڑے سے اٹھے ہوئے حصے پر کھڑی تھی. اس کا سفید سینہ آگے کی طرف نکلا ہوا تھا. Now and again she tore at a piece of fish that lay at her feet, and then scraped each side of her beak on the rock. وہ اپنی چونچ سے بار بار اپنے پیروں کے پاس پڑی ہوئی مچھلی کو پھاڑتی اور پھر چٹان پر اپنی چونچ کو ہر دو طرف سے رگڑتی تھی. The sight of food maddened him. اس طرح کھانے کے نظارے نے اس کو پاگل بنا دیا. How he loved to tear food that way, scraping his beak now and again to wet it. اس طرح مچھلی کو پھاڑ کر کھانا اور چونچ کو بار بار رگڑ کر تیز کرنا اسے بہت پسند تھا. گا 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 he cried, begging her to bring him some food. گا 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 کی آواز کے ساتھ وہ چلایا اور ماں سے کھانے کی بھیک مانگی. گا کولا she screamed back derisively. گا کولا کی آواز کے ساتھ وہ بھی حقارت سے چیخی. But he kept calling plaintively, and after a minute or so he uttered a joyful scream. لیکن وہ غمزدہ ہو کر بھیک مانگتا رہا اور 1 منٹ کے بعد اس کی مسرت کی چیخ گونجی. His mother had picked up a piece of fish and was flying across to him with it. اس کی ماں نے مچھلی کا ایک ٹکڑا اٹھایا اور اس کے اوپر
اڑ رہی تھی اس مچھلی کا ٹکڑا لیے ہوئے. He leaned out eagerly, tapping the rock with his feet, trying to get nearer to her as she flew across. وہ چٹان پر اپنے پاؤں پٹکتے ہوئے بے چینی سے آگے کی طرف جھکا اور ماں سے زیادہ قریب ہونے کی کوشش کرنے لگا. But when she was just opposite to him, she halted, her wings motionless, the piece of fish in her beak almost within reach of his beak. لیکن جب وہ اس کے ٹھیک سامنے آئی تو وہ رک گئی. اس کے پر بے حرکت تھے. اس کی چونچ میں مچھلی کا ٹکڑا چھوٹے بگلے کی چونچ میں پہنچ رہا تھا. He waited a moment in surprise, wondering why she did not come nearer, and then, maddened by hunger, he dived at the fish. ایک لمحہ وہ اس بات پر حیران تھا کہ وہ اس کے قریب کیوں نہیں آتی، اور پھر بھوک سے بے چین ہو کر اس نے مچھلی کی طرف چھلانگ لگائی. With a loud scream he fell outwards and downwards into space. اونچی آواز میں چیختے ہوئے وہ باہر کی سمت ہوا میں نیچے کی طرف گر گیا. Then a monstrous terror seized him and his heart stood still. اس کو ایک انتہائی غیر معمولی خوف نے گھیر لیا اور مان لو اس کی دل کی دھڑکن رک سی گئی. He could not hear nothing. وہ کچھ نہیں سن سکا. But he could hear nothing. وہ کچھ نہیں سن سکا. But it only lasted a minute. لیکن اس طرح یہ اس کا آخری منٹ تھا. The next moment he felt his wings spread outwards. اگلے لمحے اس نے محسوس کیا کہ اس کے پر باہر کی طرف پھیل گئے. The wind rushed against his breast feathers, then under his stomach and against his wings. ہوا اس کے سینے کے پروں میں، پیٹ کے نیچے اور اس کے پروں کے نیچے بھر گئی. He could feel the tips of his wings cutting through the air. اس نے محسوس کیا کہ اس کے پروں کے سرے ہوا کو کاٹتے ہوئے بڑھ رہے ہیں. He was not falling headlong now. اب وہ سر کے بل نہیں گر رہا تھا. He was soaring gradually downwards and outwards. وہ دھیرے دھیرے نیچے کی طرف اور باہر کی طرف بڑھ رہا تھا. دیکھیں یہاں سے کس طرح سے ہوا ہوگا. جب اس نے یہاں سے چھلانگ لگائی تو پہلے وہ اس طرح سر کے بل نیچے گر رہا تھا، لیکن جب اس کے پر کھل گئے تو پھر اب وہ اس طرح سے نیچے کی طرف سے چل رہا تھا، لیکن اس طرح سے پھر وہ ہوا کے اندر اب باہر کی طرف، اب وہ سر کے بل نہیں تھا. He was no longer afraid. اب اس کو زیادہ خوف نہیں لگ رہا تھا. He just felt a bit dizzy. اسے ہلکے ہلکے چکر آ رہے تھے. Then he flapped his wings once and soared upward. تب اس نے اپنے پر پھڑپھڑائے اور اوپر کی جانب اڑا. گا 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 کولا. His mother swooped past him, her wings making a loud noise. گا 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 کولا کی آواز کے ساتھ اس کی ماں
اس کے پاس سے پر پھڑپڑاتے ہوئے نکل گئی. He answered her with another scream. اس نے بھی جواب میں ایک چیخ ماری. Then his father flew over him screaming. تب اس کے والد اس کے اوپر چیختے ہوئے اڑے. He saw his two brothers and sister flying around him, curveting and banking and soaring and diving. اس نے دیکھا کہ اس کے دونوں بھائی اور اس کی بہن اڑتے اڑتے پروں کو ترچھا کر کے اور کبھی اوپر کو ہو کر کبھی نیچے جا کر اوپر اٹھ رہے ہیں اور غوطہ لگا رہے ہیں. Then he completely forgot that he had not always been able to fly, and commended himself to dive and soar and curve, shrieking shrilly. وہ بالکل بھول گیا کہ اسے اڑنا نہیں آتا. مسرت بھری تیز آواز سے چیختے ہوئے اس نے نیچے کی طرف غوطہ لگایا، پھر اوپر اٹھتا گیا اور اس طرح ہوا میں تیرتا رہا. He was near the sea now, flying straight over it, facing straight out over the ocean. اب وہ سمندر کے قریب تھا. وہ سمندر کی سطحوں کے متوازی اڑتے ہوئے پھر اوپر اٹھ گیا. He saw a vast green sea beneath him, with little ridges moving over it, and he turned his beak sideways and cawed amusedly. اس نے اپنے نیچے ہرے رنگ کا پھیلا ہوا سمندر دیکھا. اس میں کہیں کہیں زمین کی سطح کی چھوٹی چھوٹی چٹانیں سر اٹھائے مانو حرکت کر رہی تھی. اس نے اپنی چونچ کو ادھر ادھر بازو میں موڑا اور خوشی سے چیخا. His parents and his brothers and sister had landed on this green flooring ahead of him. اس کے والدین اور اس کے بھائی بہن اس کے آگے ہری سطح پر اتر گئے. They were beckoning to him, calling shrilly. وہ آواز کرتے ہوئے اسے اشارے سے بلانے لگے. He dropped his legs to stand on the green sea. اس نے اپنے پیر ہرے سمندر پر کھڑے رہنے کے لیے ڈال دیا. His legs sank into it. اور یہ دونوں پیر اس کے اس میں ڈوب گئے. He screamed with fright and attempted to rise again, flapping his wings. اس نے گھبرا کر چیخ ماری اور پر پھڑ پھڑا کر دوبارہ اٹھنے کی کوشش کی. But he was tired and weak with hunger and could not rise, exhausted by the strange exercise. لیکن وہ تھک گیا تھا اور بھوک کے مارے کمزور ہو گیا تھا. اس عجیب ورزش سے وہ اس قدر تھک گیا تھا کہ وہ اوپر نہیں اٹھ سکا. His feet sank into the green sea, and then his belly touched it, and he sank no further. اس کے پاؤں ہرے سمندر میں ڈوب گئے اور اس کا پیٹ اس سے لگ گیا. اس کے بعد وہ نہیں ڈوبا. He was floating on it, and around him his family was screaming, praising him, and their beaks were offering him scraps of dog fish. وہ اس پر تیر رہا تھا اور اس کے ارد گرد اس کا خاندان اس کی تعریف کرتا ہوا شور مچا رہا تھا اور ان کی چونچیں اسے ڈاگ فش مچھلی کے ٹکڑے پیش کر رہی تھی. He had made his first flight. اس طرح اس نے اپنی پہلی اڑان بھری. تو امید کرتا ہوں اسٹوڈنٹ کہ یہ سبق آپ کو سمجھ آیا ہوگا. تھینک یو.